اللہ رب العزت تمہاری دعاؤں کو کبھی رد نہیں کرتا اور نہ وہ تمہاری صداؤں کو نظر انداز کرتا ہے۔ وہ خالق کائنات ہے۔ اداسی تمہارا امتحان ہوتی ہے کہ تم کب تک انتظار کرتے ہو، پھر تمہیں وہ سب کچھ واپس دے دیا جاتا ہے جس کے بارے میں تم اللہ رب العزت سے دعا کیا کرتے، جس کے لیے تم راتوں کو اٹھ کر التجا کیا کرتے تھے۔ اور سنو، جب سب تمہارے پاس تھے تب وہ بھی تمہارے پاس تھا، اور جب تمہارے پاس کوئی نہ تھا تب وہ تمہارے پاس رہا۔ آغاز سے اختتام تک بس وہی تمہارے ساتھ رہا، اور پھر تم سمجھو گے کہ اس کا ہونا تمہارے لیے کتنا بہتر ہے۔ جس نے دن کو رات میں بدل دیا وہی اس دل کو بھی بدلے گا، اور جو اس دل کو بدل سکتا ہے وہ نصیب بھی بدل دے گا۔ بس کچھ دیر، پھر حالات بھی بدلیں گے اور وقت بھی بدلے گا۔ وہ کن فرمائے گا اور سارا جگ بدل جائے گا۔ لا حاصل حاصل ہو جائے گا اور ناممکن ممکن ہو جائے گا۔ بے شک اللہ رب العزت ہر شے پر قادر ہے۔